اسلام کو حسین کے بیٹے سے کام تھا اور درب و بلا میں باپ کے ہاتھوں پہ دوستو اصغر اگر نہ ہنستے تو ہنسنا پچھلے والے بولیں پہ واجب ہے کہ ذکر حسین میں بولنا اصغر اگر نہ ہنستے تو ہنسنا یہ بھی بولیں اصغر اگر نہ ہنستے تو ہنسنا نور گر کی نور کرتی اور نوری ہو گئی نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی جو دتی آگے ہی نوری ہے وہ کون سا بادشاہ آیا ہے وہ کون سا بادشاہ کا نزول ہوا ہے وہ کون سا بادشاہ اترا ہے جس کی وجہ سے وہ نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی اگر میں تشریح کرنی شروع کر دوں نثر کرنی شروع کر دوں تو پھر میں ہی پڑھنا رہوں گا ورنہ میرا مقصد ہے کہ بادشاہ کی بارگاہ میں صرف سر ذکر ادا کرنا اس کو چند منٹ میں قبلہ موجود ہے میں نے آپ کے اور قبلہ میں حائل نہیں ہونا چاہیے صرف نوکری ادا کرنی ہے نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی کربلا کی سمت تیاری ضروری ہو گئی کربلا کی سمت ٹھہرے میں کربلا کی سمت تیاری ضروری ہو گئی نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی نہ میں بھولوں نہ میں تھکوں بڑا مطمئن ہو کے پڑھ رہا ہوں مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرے جملے ضائع نہ ہو جائے نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی حیدر شاہی وہ بندہ بتانے جو بندہ ذکر علی میں بیٹھ کر سن کر سمجھ کر پھر بھی نہیں بول رہا اس بندے کو ہاتھ پکڑ کے باہر نکال نور گر کی نور دتی اور نوری ہو گئی کربلا کی سمت تیاری ضروری ہو گئی اور آمد اصغر پہ یہ کہنے لگے مولا حسین